فیشن طرز کا ایک متحرک اور ذاتی اظہار ہے، چاہے آپ کسی آرام دہ دن کے لیے کپڑے پہن رہے ہوں، کسی رسمی تقریب کے لیے، یا اس کے درمیان کوئی بھی چیز۔ لباس کے خیالات کا ذخیرہ آپ کے الماری کے کھیل کو بلند کر سکتا ہے۔ یہاں خواتین کے لیے لباس کے خیالات کا ایک جامعہ گائیڈ ہے، جس میں مختلف مواقع اور اظہار شامل ہے۔ آرام دہ اور پرسکون وزادار، ان آرام دہ دنوں کے لیے جب اب بھی ایک ساتھ دیکھنا چاہتے ہیں، ایوکسی جینز اور ٹی اوپر نیچے جوتے لوازمات، اوپر ایک فٹ شدہ سفید یا گرافک ٹی، نیچے اونچی کمر والی جینز یا تو پتلی یا بوائے فرینڈ سٹائل جوتے۔ جوتے یا ٹخنوں کے جوتے، لوازمات کم سے کم زیورات اور ایک کراس باڈی بیگ، بہو لباس، لباس فلوائی پرنٹ شدہ میکسی ڈریس، اس کے ساتھ ساتھ جوتے، سینڈل یا ایکسپریڈریلز، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوازمات جیسے چوڑی دار ٹوپی، تہ دار ہار اور ایک جھالر والا بیگ، اور اس کے ساتھ ساتھ دفتری خوبصورتی، کام کی جگہ کے لیے موضوع پیشہ ورانہ اور پالش کپڑے۔ بلیزر اور ٹراؤزر، سلک بلاوزر یا کرکرا بٹن نیچے والی شرٹ، نیچے موضوع پتلون، جوتے، لوفر یا کم ایڈی والے پمپس، لوازمات بیان کی گھڑی اور ایک سختی ٹوٹ بیگ، پینسل اسکاٹ کومبو، اوپر فٹ شدہ بلاؤز یا سویٹر، نیچے پینسل اسکاٹس، جوتے، کلاس کی پمپس، لوازمات نازک زیورات اور چمڑے کا ہینڈ بیگ، ایوننگ گلیم، نائٹ آؤٹ، ڈنر یا پارٹیوں کے لیے شاندار لباس، چھوٹا سا لباس، لباس سادہ لیکن خوبصورت، سیاہ لباس، سٹلٹو ہیلس، لوازمات
قلچ بیان کی بالیاں اور ایک جلی سرخ ہونٹ، جمپ سوٹ، ٹیلر، ترجیحہ، گہرے یا زیور کے لہجے میں، جوتے، ایڑی والی سینڈل، لوازمات، داتی بیلٹ، کلچ اور فانوس کی بالیاں۔ ہفتے کے آخر میں آرام دہ اور پرسکون، ابھی تک سجیلا تنظیمیں، آرام سے اختتام ہفتہ کے لیے۔ ایتھلائزر اوپر کراپ ٹاپ یا فٹ ٹینک، نیچے اونچی کمر والی ٹانگیں یا جوگرز، جوتے، جدید جوتے، لوازمات، بیس، بال کی ٹوپی اور ایک بیگ۔ ٹینم سکارٹ نظر اوپر، ٹک آن گرافک ٹی یا آرام دہ بلاؤز، نیچے ڈینم سکارٹ، ترجیحہ آلائن۔ جوتے سلیپ آن جوتے یا فلیٹ سینڈل، لوازمات، دھوپ کا چشمہ اور ایک ٹوٹ بیگ۔ موسمی انداز فیشن میں رہتے ہوئے ہر موسم کے لیے مناسب لباس پہنیں، جیسا کہ بہار ہلکے کارڈیگن کے ساتھ پھولوں کا لباس، جوتے بیلے یا فلیٹ یا پچر، لوازمات پسٹر رنگ کا سکارف اور ایک تھیلا۔ موسم گرما، اونچی کمر والی شارٹس کے ساتھ آف شولڈر ٹائپ جوتے، ایکسپیڈرلز یا اسٹارپی سینڈل، لوازمات چوڑے کناروں والی ٹوپی اور ایک اسٹرا بائک، یا موسم خزاں کے لیے لباس پتلی جینز کے ساتھ چکنی بنا ہوا سویٹر، جوتے ٹخنوں کے جوتے اور انفینٹی سکارف اور ایک کراس باڈی بیگ۔ موسم سرما میں اونی کوٹ کے ساتھ الٹرنیک سویٹر، گھٹنے سے اونچے جوتے، بنا ہوا لوازمات، بنا ہوا بینی، دستانے اور ایک منظم ہینڈ بیگ۔ خاص موقع، شادی اور تاریخوں اور دیگر اہم تقریبات کے لیے منفرد لباس، شادی کے مہمان لباس ایک نرم رنگ میں
मिडी या मैक्सी लिबास, जूते उड़ियाँ या धाती एड़ियाँ, लवाजमात कल्च मोती की बालियाँ और नाजुक कड़ा, तारीख की रात पर लेस या रेशम अंगियाँ, नीचे ऊंची कमर वाला स्कर्ट या मौजू पतलू, जूते एड़ी वाले खच्चर, लवाजमात बयान का हार और छोटा हैंड बैग, जदीद और तजर्बाती, इन लोगों के लिए जो फैशन के ताज़ा तरीन रुझानात को बरकरार रखना पसंद करते हैं। गली की स्टाइल, ऊपर बड़े क्रॉफिक हुडी, नीचे साइकिलिंग शॉर्ट्स, जूते चिकनी जूते, लवाजमात मनी बैग और बूट्स, सल क्लासेस मैक्स और मैचिंग पैटरिंग, ऊपर धारीदार और आरामदेह पुरसकून लिबास, फूलों का प्रिंट स्कर्ट, ब्लॉक हील्स, लवाजमात नज़र को मतवाजन करने के लिए सादा जेवरात, फैशन अपने आप को जहर करने और पुर एतमाद महसूस करने के बारे में है। अपने ज़ाती अंदाज और मौके के मुताबिक इन आइडियाज़ को मिक्स और मैच करें। याद रखें कि बेहतरीन लिबास वो है जो आपको अच्छा महसूस करें और आपकी मुनफरद शख्सियत को ज़ाहिर करे। दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए आइडियाज़ के।